اور ہے آدیک، آزادی اور مساوات کے نام پہ یورپ نے عورت کو کیا دیا ہے؟ مزدور بنایا ہے، نوکر بنایا ہے، غلام بنایا ہے، لونڈی بنایا ہے، کسی فیکٹری میں کھڑا کیا ہے، در در پہ دھکے کھاتی سیل گرل بنایا ہے، ہوٹلوں پہ منہ کالا کرتی کال گرل بنایا ہے، فضاؤں میں رسوا ہوتی ایئر ہوسٹس بنایا ہے، بسوں میں دھکے کھاتی جو ہے اس کو بس ہوسٹس بنایا ہے، سپر سٹورز کے اوپر شو پیس بنایا ہے، شاہی محلوں میں کوٹھوں پہ بٹھایا ہے، بازاروں کے اندر لا کر کے اریاں گھمایا ہے، چوڑی فروشوں کے ہاتھوں میں اس کی باہوں میں تھمایا ہے، سینماؤں تھیٹروں میں اور اسٹیج ڈراموں میں لا کے کسی کو طوائف بنا دیا، کسی کو کنجری بنا دیا، کسی کو رقاصا بنا دیا، کسی کو ہیروئن بنا دیا، کسی کو ڈانسر بنا دیا، کسی کو سٹیج کی شہزادی کے نام پہ اس کو دھوکہ دیا گیا، کسی کو جو ہے یہ ڈانسنگ ڈال کہہ دیا گیا اور وہ اسی میں خوش ہو کر کے رہ گئی۔ ذرا دیکھ تو صحیح کہ گھر کی شہزادی کو کہ جس کی خدمت میں باپ بھی موجود، جس کی خدمت میں بیٹا بھی موجود، جس کی خدمت میں بھائی بھی موجود، جس کی خدمت میں شوہر بھی موجود، جس کی خدمت کے اندر پورا گھر لگا ہوا ہے، کما کر کے لا کر کے دے رہا ہے، آج اس کو کمانے کے نام پہ، حقوق کے نام پہ، مردوں کے شانہ بشانہ لا کر کے آٹھ آٹھ گھنٹے، چودہ چودہ گھنٹے کھڑا کیا جاتا ہے اور وہ خوش ہے؟ نہیں، یہ تیری خوشی ان قریب اس وقت بدل جائے گی جب تو حقیقت کی دنیا میں آ گئی۔ خبر پڑھنا آسان ہے، خبر بننا بہت مشکل ہوتا ہے۔ یورپ نے عورت کو کیا بنایا؟ ماڈریشن کے نام پہ بے شرم بنایا، بے حیا بنایا، بے دید بنایا، بے وفا بنایا، بے پرد بنایا، بے وقار بنایا، دل پھینک ہر جائی بنایا، بے آب ماہی بنایا۔ روشن خیالی کے نام پہ کبھی سوچو تو صحیح، بھائیو بہنیں بھی سوچیں، فون ہے تو وہ بیچ رہی ہے اور موبائل ہے تو ماڈلنگ وہ کر رہی ہے، ٹی وی ہے تو اس کا اشتہار آ رہا ہے، ڈش کیبل ہے تو اسی کو ننگا کیا جا رہا ہے، جوتے ہیں تو تب بھی وہ آ رہی ہے، زیورات جیولری اور کپڑے ہیں تو وہ آ رہی ہے، مشروبات کوک اور پیپسی ہے تو پھر بھی وہی آ رہی ہے، کھاد سپرے کیڑے مار دوا جس کا اس کا کوئی دور سے تعلق نہیں ہے اس کو بھی پیش کر رہی ہے تو یہ کر رہی ہے، گاڑی بس کار موٹر سائیکل ہے تو تب بھی اسی کے اعضاء کو نمایاں کر کے موٹر سائیکل کم اور اس کے اعضاء کو زیادہ پیش کیا جا رہا ہے، صابن شیمپو ایون کے بلیڈ جس کو شاید عورت نے کبھی استعمال بھی نہیں کیا میرے معاشرے میں اس کی بھی مشہوری کے لیے آئے تو یہ عورت نظر آئے، اس کو اشتہاری بنا دیا گیا، پیپسی ہاتھ میں پکڑ کر کے، باہیں پھیلا کر کے، ایک آنکھ بند کر کے، اٹ وانٹس مور کہہ کر کے، یہ دل مانگے اور کہہ کے، پلہ مار کے بجھا گئی، یہ دیوا تے اکھنل گل کر گئی، یہ لیجیے اور پیجیے صاحب دل ہیں، یہ میری عورت کو، آج مسلمان عورت کو یہ اعزاز دیا آزادی کے نام کے اوپر اور یہ وقار دیا جس کو ڈھونڈنے کے لیے